Muslim was Hazrat Maulana Ibrahim Desai Sahib and the father of Hazrat Maulana Junaid Sahib, Hazrat Maulana Yaqub Desai Sahib. They passed away, they gave their khidmat, they gave their life for the khidmat of deen. And they all used to teach in our Darul Uloom as well. And once when they were on their way to Darul Uloom, they were involved in a car crash and they all passed away there and there. Allah subhanahu wa ta'ala elevate their ranks in Jannat al-Firdaws, inshaAllah. مسلمانو سنو قصہ شہیدوں کی شہادت کا سہا جاتا نہیں صدمہ جدائی اور فرقت کا خدا کو ہو گئے پیارے خدا کو چاہنے والے خدا کی یاد میں آٹھوں پہر وہ جاگنے والے تہجد میں دعا اللہ سے وہ مانگنے والے علوم دین کو ہی زندگی وہ ماننے والے مروت کے سبھی پہ کر نمونہ تھے اخوت کا مسلمانوں سنو قصہ شہیدوں کی شہادت کا چلی جب عالموں کو کار سوئے مدرسہ لے کر زباں پر علم کی باتیں خدا کا ذکر تھا لب پر لگائی راہ میں بسکٹ بھری اکوان نے ٹکر اسی دم پی لیا جام شہادت پانچ نے ہنس کر کسی سے بھی نہیں دیکھا گیا منظر شہادت کا مسلمانوں سنو قصہ شہیدوں کی شہادت کا شہادت کی خبر کیا تھی دلوں پر ضرب کاری تھی جدھر دیکھو نگاہوں سے مسلسل اشک باری تھی برا پرسوز عالم تھا بہر صوبے قراری تھی طبیعت میں اداسی تھی غمی تھی اضطراری تھی گرا کو ہے گرا سر پر ہمارے رنج و آفت کا مسلمانوں سنو قصہ شہیدوں کی شہادت کا بڑے جانباز تھے سب متقی بھی اور مخلص بھی مفسر تھا کوئی ان میں تو کوئی تھا محدث بھی کرے بھی خوبیاں آخر بیاں ہم آج کس کس کی بہر انداز خدمت کر رہے تھے سب مدارس کی بہر سو خوب چرچا تھا یہاں ان کی شرافت کا مسلمانوں سنو قصہ شہیدوں کی شہادت کا انوکھی شان رکھتے تھے وہ ابراہیم دیسائی سنا جن کی مزین تھی کتب بینی سے تنہائی بڑے عالم خطابت کے امام اور دین کے داعی سبھی چھوٹے بڑے انگلینڈ میں تھے ان کے شیدائی لگاتے عمر بھر نعرہ رہے حق و صداقت کا مسلمانوں سنو قصہ شہیدوں کی شہادت کا معزز مولوی یعقوب تھے اس دار فانی میں قدم جنہوں نے رکھا تھا ابھی تو نوجوانی میں طبیعت میں خاموشی تھی حیاتی زندگانی میں بڑے ماہر حدیث و منطق و علم معانی میں بہت ہی علم پختہ تھا ہر ایک باب شریعت کا مسلمانوں سنو قصہ شہیدوں کی شہادت کا
وہ مولانا علی کی خوبیاں کئی ہیں سنانے کو، وہ جن کے خواب سن کر رشک آتا تھا زمانے کو، مقدم آپ نے رکھا صدا پڑھنے پڑھانے کو، کبھی سوچا نہیں آ کر یہاں دنیا کمانے کو، گئے جو قوم کو دے کر سبق صبر و قناعت کا، مسلمانوں سنو قصہ شہیدوں کی شہادت کا، وہ جید حافظ قرآن وحالو کے عمر آدم، کتاب اللہ کی تعلیم جو دیتے رہے تادم، تعلق دین سے تھا خدمت دی خوب کی پہ ہم، کلام پاک پڑھتے تھے جو خوش الہان سے ہر دم، عجب تھا رنگ محفل میں سنا ان کی تلاوت کا، مسلمانوں سنو قصہ شہیدوں کی شہادت کا، ہوا اس حادثہ میں جا بحق عبد الرشید آخر، برے اونچے گھرانے کا برا صالح برا صابر، اگر چھوٹا بڑا ہو کام کوئی ہر گھڑی حاضر، مٹا دی زندگی بھی خدمت اسلام کی خاطر، کبھی ایک حرف تک آیا نہیں لب پر شکایت کا، مسلمانوں سنو قصہ شہیدوں کی شہادت کا، جنازے جب اٹھے منظر عجب تھا دید کے قابل، ہزاروں لوگ آ کر ہوئے تھے دور سے شامل، کہیں پر آنکھ میں آنسو کہیں پر رو رہا تھا دل، پریشان حال تھے سارے نہیں تھا چین بھی حاصل، نبایا فرض بھی وہ قاری طیب نے امامت کا، مسلمانوں سنو قصہ شہیدوں کی شہادت کا، دعا ہے سب شہیدوں کی الہی مغفرت فرما، الہی نے کیا سب کو عطا پھر انگنت فرما، سبھی کی یا الہی خوب قدر و منزلت فرما، الہی صبر گھر والوں کو سارے مرحمت فرما، شہیدوں کے مزاروں پر صدا سائے ہو رحمت کا، مسلمانوں سنو قصہ شہیدوں کی شہادت کا، خصوصی رحمت نازل الہی کر ادارے پر، لگا دے دوبتی اس ناؤ کو یا رب کنارے پر، لگا آس بیٹھے ہیں سبھی تیرے سہارے پر، بدل دے نقش دار العلوم آج ایک اشارے پر، بہا دے یا الہی ایک چشمہ خیر و برکت کا، مسلمانوں سنو قصہ شہیدوں کی شہادت کا، مسلمانوں سنو قصہ شہیدوں کی شہادت کا، سہا جاتا نہیں صدمہ جدائی اور فرقت کا۔